الحمد لله الذي أنزل الفرقان خلق الإنسان وعلمه البيان أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خالق الإنس والجان وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالهدى والقرآن صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما دارت القمران أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال سبحانه تبارك وتعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وعن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه البخاري أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم پیارے بھائیوں اور پردہ نشین محترم ماں بہنوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر انسان میں ایک صفت رکھی ہے کہ وہ احسان مند ہوتا ہے بشرطے کہ اس کی فطرت مسخ نہ ہوئی ہو اور اس کی فطرت مدم نہ پڑ چکی ہو وہ احسان کرنے والے کے احسان کو یاد رکھتا ہے اور وہ احسان کرنے والے کے سامنے اپنے سر کو جھکاتا ہے یہ صفت فقط انسانوں میں ہی نہیں بلکہ جانوروں کے اندر بھی ہے کہ گھوڑا اپنے مالک کا وفادار ہوتا ہے اور کتا اپنے مالک کے پیروں کو چاٹتا ہے محسن اعظم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے اور محسن انسانیت اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے فطرت کی ایک آواز ہے کہ محسن کے سامنے سر کو جھکایا جائے لیکن میرے بھائیو ہمارا سارا کا سارا وجود اللہ کی نافرمانی میں پھنسا ہوا ہے اس بیجاپور شہر کے اندر ایک مدرسے کا قائم ہونا اور ایک مکتب کا قائم ہونا کبھی سنا بھی نہ تھا کبھی سوچا بھی نہ تھا کتنی مرتبہ یہاں سے گزرنا ہوتا تھا لیکن کبھی بیجاپور کے بارے میں کبھی یہ سنا بھی نہ تھا کہ یہاں مسلمان بستے ہیں لیکن کچھ سالوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ نوجوانوں کی دین کی فکروں کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مکتب کی شکل یہاں قائم فرمائی یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے اس پر ہم جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں اتنا کم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک دستور ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک سنت ہے کہ بندہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کا شکر ادا کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نعمت کو باقی بھی رکھتا ہے نعمت کو بڑھاتا بھی ہے لیکن جب بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کی ناشکری کرتا ہے وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نعمت کو ختم کر لیتے ہیں نعمت کو سلب کر لیتے ہیں ہمارے شہر میں آپ نے بھی جلسے میں معصوم بچوں کی زبان پر ایک پروگرام سنا اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک باتیں میں نے اور آپ نے سنی کتنی ہمیں خوشی ہوئی کہ معصوم زبانوں نے ہمیں کس انداز میں نصیحتیں فرمائی یہ بہت بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے علماء نے کتابوں میں لکھا ہے جب ہمارا بچہ جب مدرسے میں پڑھنے جاتا ہے اور پڑھنے جانے کے بعد پڑھتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لیتا ہے کہ میں شروع کرتا ہوں اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بچے کی بھی مغفرت کرتا ہے اس بچے کے والدین کی بھی مغفرت کرتا ہے
اور اس بچے کے استاد کی بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی وجہ سے اللہ پاک مغفرت کرتا ہے، ان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اس کا نام ہے مکتب۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام بہت بڑے اللہ کے پیغمبر ہیں۔ ان کا ایک مرتبہ ایک بستی کے پاس سے گزر ہوا، اس بستی میں قبرستان تھا، تو قبرستان کے پاس سے گزر ہوا تو دیکھا ایک قبر کے اندر اللہ تعالیٰ کا عذاب ہو رہا ہے، اور وہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ میں گرفتار ہے قبر میں۔ کچھ مدت کے بعد عیسیٰ علیہ السلام جب دوبارہ واپس آئے تو واپس آنے کے بعد دیکھا وہی بندہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب میں گرفتار تھا، اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں تھا، وہ بندہ جنت کے باغوں میں کھیل رہا ہے اور اس کی قبر جنت کا باغ بن چکی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے پوچھا یا الہ العالمین یہ کیا ماجرا ہے، کچھ مدت پہلے میں یہاں سے گزرا تھا تو یہ تیرا گنہگار بندہ تیرے عذاب میں تھا، اور اب میں دیکھ رہا ہوں یہ بندہ اس کی قبر جنت کا باغ بن چکی ہے۔ میرے بھائیوں، میں آپ کو مکتب کی اہم باتیں بتاتا ہوں تاکہ میرے اور آپ کے دل میں اس مدرسے کی قدر و قیمت آوے کہ ہم نے کتنی بڑی خیر پائی ہے اور ہماری بستی میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا کتنا نزول ہو رہا ہے۔ سرور کونین سرکار دو عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو کتنی خوشی ہو رہی ہوگی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے میرے پیارے نبی عیسیٰ علیہ السلام، اے میرا بندہ اگرچہ گنہگار تھا، اس کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کا دین نہیں تھا، اس کا نامہ اعمال نیکیوں سے خالی تھا، اس کی ساری زندگی گناہوں سے ملوث تھی، لیکن انتقال کے وقت ایک بچے کو چھوڑ کر گیا تھا۔ جب وہ بچہ تھوڑا سا بڑا ہوا تو بڑا ہونے کے بعد ماں نے اپنے بچے کو مدرسے کے مکتب میں داخل کیا اور استاد نے کہا بیٹا پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں شروع کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان ہے، بڑا رحم کرنے والا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات ہے رحمان الرحیم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی غیرت کو جوش آیا کہ میرے نبی عیسیٰ علیہ السلام، میرا بندہ میرے عذاب میں گرفتار ہے اور اس کا چھوٹا سا بچہ مکتب میں آ کر مجھے یاد کر کے یوں کہتا ہے، یہ اللہ میں شروع کرتا ہوں تیرے نام سے جو تو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، میری غیرت کیسے گوارا کر سکتی ہے کہ جس کا بچہ اللہ تعالیٰ کا نام لیتا ہو اس کے بچے کے والد کو قبر میں عذاب میں پکڑوں، اس کی قبر کو اللہ نے جنت کا باغ بنا دیا۔ یہ میرے بھائی مکتب کی بنیاد، اسے ہم مکتب کی بڑی قدر کریں۔ کچھ سال پہلے جب ماسکو اور جب روس کے علاقے میں جب سرخ آندھی آئی، ایک ایسا خطرناک دور گزرا ہے جہاں اللہ کا نام لینا بڑا جرم سمجھا جاتا تھا کہ کوئی صرف لفظ اللہ بولتا یا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا نام لیتا اس کی گردن اڑا دی جاتی۔ اللہ کا نام کوئی پڑھ بھی سکتا نہیں تھا، کوئی سن بھی سکتا نہیں تھا، اتنا خطرناک مادیت اور سرخ آندھی کا دور روس میں گزرا ہے۔ عرب کے کچھ نوجوان سعودیہ کے وہاں گھومنے گئے، گھومتے گھومتے ایک بڑھیا کے پاس سے گزر ہوا تو بڑھیا نے پوچھا تم کہاں سے آئے ہو؟ کہ ہم سعودیہ عربیہ سے آئے ہیں، کہ کیونکہ ہم پکنک پہ گھومنے آئے ہیں، عرب نوجوان تھے۔ تو بڑھی اماں نے کہا جب تم دوبارہ یہاں آؤ، پوچھا تمہارا بار بار یہاں آنا ہوتا ہے؟ انہوں نے کہا ہم کبھی کبھی آتے ہیں گھومنے کے لیے۔ کہ تم دوبارہ آؤ تو قرآن کریم کو لے کر آنا چپکے چپکے۔ 70 سال کی بڑی عورت بھی کہتی میں نے آج تک قرآن کریم کو نہیں دیکھا۔ تو عرب کے کچھ شہزادے، عرب کے کچھ لڑکے کچھ سالوں کے بعد جب دوبارہ ان کا روس کا سفر ہوا ماسکو کا، تم کو قرآن کریم بڑھیا کا منگا ہوا یاد آ گیا۔ وہ قرآن کریم کو لے کر گئے اور قرآن کریم کو لے کر جانے کے بعد جب اس بڑھیا کے مکان پر دستک دی تو بڑھیا آئی اور بڑھیا نے کہا تم اندر آ جاؤ۔ کہ بڑھی اماں وہ قرآن، جب بڑھی اماں نے قرآن کریم کو دیکھا، اللہ تعالیٰ کے کلام کو دیکھا،
تو اس کو بوسا دینے لگی اور مارے خوشی کے اس کی آنکھوں میں آنسو بنائے اور وہ سسک سسک کر رونے لگی اور کہا میں نے اللہ سے دعا کی تھی کہ اللہ جب تک تو مجھے قرآن کریم کی زیارت نہیں کراتا تب تک مجھے موت مت دینا، برسوں ہو گئے صرف قرآن کریم کو دیکھے ہوئے۔ اس کے بعد جب وہ نوجوان وہاں سے جانے لگے تو اس بڑی اما نے ایک صندوق ان کو ہدیے میں دی، بڑی پیٹی صندوق۔ جب صندوق کو کھولا گیا تو پوری صندوق سونا اور چاندی سے بھری ہوئی تھی کہ ہم آپ کو گفٹ اور آپ کو ہدیہ پیش کرتے ہیں۔ تو سعودی عرب کے نوجوان نے کہا بڑی اما ہم کو آپ کیا دے رہی ہیں؟ فرمایا میں نے اللہ سے دعا کی میرے مولا جو تیرے کلام کی صرف مجھے زیارت کرے گا میں ساری کی ساری صندوق اس کو ہدیہ کر دوں گی۔ یہ صندوق میں سونا وہ چاندی کی قیمت میرے نزدیک کچھ بھی نہیں کہ قرآن کریم سے بڑھ کر۔ میرے بھائیو کتنی بڑی خوشی کی بات ہے، ہماری بستی میں، ہمارے شہر میں مکتب ہے، الحمدللہ ہمارے مدرسے میں بچے بڑھ رہے ہیں اور تین یا چار جگہ پر ہمارا مکتب کا نظام قائم ہے۔ ہمارے بچوں کی زبان پر اللہ کا نام آ رہا ہے، ہمارے بچوں کی زبان پر اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا نام آ رہا ہے۔ اس لیے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اس کی دعا کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی بندے کو نعمت دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ شکر کا مطالبہ کرتے ہیں۔ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہیں، اللہ نے تورات عطا فرمائی اور اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے ہم کلامی ڈائریکٹ بات کی تو اللہ نے کہا موسیٰ تم شکر ادا کرو۔ قال یا موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس برسالاتی وبکلامی فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین۔ کہ موسیٰ ہم نے آپ کو منتخب کیا نبوت کے لیے، آپ کو منتخب کیا رسالت کے لیے، اے موسیٰ تم کلیم اللہ ہو، فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین، لو اس کتاب کو پکڑو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر گزار بندے بن جاؤ۔ اللہ نے ہمارے مستی میں، ہمارے شہر میں ایک مکتب کی نعمت دی ہے، اس پر میں اور آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ کبھی کبھی راجستھان کے علاقوں کا سفر ہوتا ہے تو وہاں میرے بھائیوں ایسے ایسے نوجوانوں کی ملاقات ہوتی ہے جن کو کلمے کے سوا کچھ نہیں آتا۔ کہتے ہیں ہمارے یہاں مکتب کا کوئی نام و نشان نہیں، مکتب کی کوئی شکل نہیں، بڑے بڑے بچے ہوتے لیکن ان کو اللہ کے نبی کا نام کا پتہ نہیں ہوتا اور ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کا پتہ نہیں ہوتا۔ یہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے 40 حدیثوں کو زبانی سناتے ہیں، آپ نے سنا قرآن کریم کی معلومات ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسیع زندگی جو میں اور آپ نہیں جانتے ہمارے بچوں کے سامنے ہے۔ بعض علاقے کے لوگوں نے ہم کو کہا کہ ہم نے کلمہ ہمارے بچوں سے سیکھا، ہم نے نماز ہمارے بچوں سے سیکھی، ہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت اپنے بچوں سے سیکھی کہ بچے گھروں پر آتے ہیں اور رات کو ہمارے سامنے اللہ کے نبی کی زندگی پڑھتے ہیں۔ چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا بڑا مقام ہے، بڑا مقام ہے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ کے بڑے پیغمبر ہیں۔ حدیث میں ان الجنت لحرمت علی الانبیاء حتی ادخلها، کہ تمام نبیوں پر جنت حرام ہے جب تک کہ محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جنت میں داخل نہ ہو جائے۔ پھر میرے نبی نے فرمایا وانها لحرمت علی الامم حتی تدخلها امتی، تمام امتوں پر بھی جنت حرام ہے جب تک کہ محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی امت جنت میں داخل نہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ کو اپنے نبی سے بڑا پیار ہے، اپنے نبی سے بڑی محبت ہے۔ اللہ نے قرآن کریم میں کسی نبی کی جان کی قسم نہیں کھائی، اللہ نے قرآن کریم اپنے نبی کی جان کی قسم کھائی، لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، اے نبی تیرے جان کی قسم۔ میرے بھائیو اللہ تبارک و تعالیٰ جس نبی کی جان کی قسم کھاتا ہوگا وہ نبی اللہ کی بارگاہ میں کتنے قیمتی ہوں گے۔ اللہ نے قرآن کریم میں نبی کی شہر کی قسم کھائی، لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد، اے نبی میں تیرے شہر کی قسم کھاتا ہوں۔ اللہ کے نبی کی رسالت کی قسم کھائی، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، او میرے یاسین قرآن کی عظمتوں کی قسم ہم نے تجھے پیغمبروں کا سردار بنایا۔ اللہ کے نبی کی زبان کی صفائی کی قسم کھائی کہ میرا نبی کبھی جھوٹ نہیں بولتا، کبھی جھوٹ نہیں بولتا، والنجم اذا ہوا
ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. اس ستارے کی قسم جب کہ اٹھا جاتا ہے, میرا نبی کبھی اپنی خواہشات سے کبھی بات نہیں کرتا بلکہ وہی بولتا ہے جو اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے. اللہ کے نبی کے اخلاق کی قرآن نے قسم کھائی اخلاق کی کہ میرے نبی کتنے اونچے اخلاق والے ہیں. نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمة ربك بمجنون وانك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم. نون کی قسم اور اس قلم کی قسم جو لکھتا ہے نبی, آپ تو کتنے بڑے اخلاق والے ہیں. میرے بھائیو, نبی کے روشن چہرے کی قسم کھائی, نبی کے سیاہ زلفوں کی قسم کھائی. والضحا ایک ترجمہ ہے روشن دین کی قسم. واللیل اذا سجا اس رات کی قسم جب کہ رات چھا جاتی ہے, ایک ترجمہ امام رازی نے یوں کیا ہے والضحا تیرے روشن چہرے کی قسم. واللیل اذا سجا تیری سیاہ زلفوں کی قسم. ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی ولسوف یعطیک ربک فترضا. اے میرے نبی, اللہ آپ کو کیسے چھوڑ سکتا ہے, اللہ آپ کو اتنا دینے والا ہے کہ آپ راضی ہو جائیں گے. ولسوف یعطیک ربک فترضا. یہ میرے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں بڑی محتم بشان آیت ہے. میرا اللہ فرماتا ہے میرے پیارے نبی, میں آپ کو اتنا دینے والا ہوں, اتنا دینے والا ہوں کہ آپ راضی ہو جائیں گے. میرے بھائیو, اللہ نے قرآن کریم میں ہر نبی کو سلام بھیجا ہے لیکن سب نبیوں کے سلام بھیجنے کا انداز الگ ہے. میرے نبی کو سلام کے بھیجنے کا انداز الگ ہے. ابراہیم کو سلام کیا سلام علی ابراہیم, حضرت الیاس کو سلام کیا سلام علی الیاسین, حضرت نوح کو سلام کیا سلام علی نوح. اللہ نے مختلف نبیوں کو سلام کیا ہے لیکن جب محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو جب سلام بھیجنے کی باری آئی, اللہ نے فرشتوں کو جمع کیا کہ میں بھی میرے نبی پر رحمت بھیجتا ہوں, تم بھی رحمت بھیجو. اے ایمان والو, تم بھی میرے نبی پر سلام بھی بھیجو, درود بھی بھیجو. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے بھی, اور اے ایمان والو تم بھی میرے نبی پر سلام بھی بھیجو, میرے نبی پر رحمت بھی بھیجو. میرے بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم انسانوں کے بھی نبی ہیں. قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا. میرے آقا جناتوں کے بھی نبی ہیں. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ. میرے نبی تو درختوں کے بھی نبی ہیں اور پتھروں کے بھی نبی ہیں. حضرت علی فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب میں اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ جب میں مدینہ منورہ کی گلیوں میں گزرتا تھا تو آپ جس کنکر کے پاس سے گزرتے تھے اس کنکر میں سے آواز آتی تھی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. آپ جس پتھر کے پاس سے گزرتے تھے اس پتھر میں سے آواز آتی تھی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. میرے نبی تو جانوروں کے بھی نبی ہیں, مردہ جانوروں کے بھی نبی ہیں. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سفر میں جا رہے ہیں, ایک بدو عرب دیہاتی عرب ایک مردہ گو کو لے کر جا رہا ہے. آپ نے کہا اے بدو کلمہ پڑھ لو, میری کچھ بات سن لو, ہدایت پر آ جاؤں گے. اس بدو نے اپنے پالان میں سے گو نکالی, شکار شدہ گو, مری ہوئی گو, کہ اس نے یوں کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ جو میری مری ہوئی گو ہے اگر یہ آپ کی نبوت کی گواہی دے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں تو میں آپ کو نبی ماننے کے لیے تیار ہوں, ورنہ میں آپ کو نبی نہیں مان سکتا. محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے گو کو یوں کہا, گو کو یوں کہا یا زب یا زب, تو گو اپنے پالان سے اونچی ہوئی, اس نے اپنی آنکھیں کھولی اور یوں کہا لبیک وسعدیک یا زین من وافا یوم القیامہ. اے قیامت کے دین کے ڈیکوریشن اور اے قیامت کے دین کی سفارش کرنے والے نبی اور اے قیامت کے دین کو خوبصورت بنانے والے نبی, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں میں حاضر ہوں. گو مری ہوئی ہے اور نبی کو عربی میں جواب دیا فاجاب بلسان فصیح عربی مبین, عربی میں جواب دیا لبیک وسعدیک یا زین من وافا یوم القیامہ. اے قیامت کے دین کے ڈیکوریشن اور یہ قیامت کے دین کو خوبصورت بنانے والے نبی, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. آپ نے سب سے پہلے ایمان کا سوال کیا من تعبد, تو کس کی پوجا کرتی ہیں, تو کس کی عبادت کرتی ہیں, تو گو نے جواب دیا وفی السماء عرشه وفی الارض سلطانه
وفي البحر سبيله وفي الجنة راحته وفي النار عقابه. میں اس خدا کی پوجا کرتی ہوں جس کا عرش آسمانوں پر ہے, جس کی سلطنت زمینوں کے اندر ہے, جس کے مسخر کردہ راستے سمندروں میں ہیں, جنت میں آرام ہے اور جہنم میں سزا ہے. پھر آپ نے پوچھا من انا, میں کون ہوں, میں کون ہوں؟ تو گھوں نے جواب دیا انت خاتم الانبیاء وانت امام الانبیاء, آپ نبیوں کے امام ہیں اور آپ خاتم النبیین ہیں. قد افلح من صدقك وقد خاب من كذبك, آپ کی باتوں کو ماننے والے کامیاب ہیں اور آپ کی باتوں کو ٹھکرانے والے ناکام ہیں. میرے بھائیو, گو بھی اللہ کے نبی کی اطاعت کرتی ہیں, میں اور آپ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے امتی ہیں. ہماری زبانوں پر اللہ کے نبی کا نام ہے, ہمارے بچوں کی زبانوں پر اللہ کے نبی کا نام ہے. اللہ کے نبی کی زندگی یہ ہمارے مدرسے میں پڑھائی جاتی ہے, میرے نبی کے اخلاق ہمارے مکتب میں پڑھائے جاتے ہیں, میرے نبی کا رونا ہمارے مدرسے میں پڑھایا جاتا ہے, میرے نبی کی زندگی کا کردار ہمارے مدرسے میں پڑھایا جاتا ہے. لیکن میرے بھائیو, میں اور آپ تو غافل ہیں, ہم نبی کی زندگی بھول گئے. میرے بھائیو, اپنے آنکھوں میں حیا کا کاجل لگاؤ اور اپنے کانوں کو قرآن کے نغموں سے آشنا کرو اور اپنے چہرے کو حضور والا چہرہ بناؤ اور اپنے لباس کو حضور والا لباس بناؤ اور اپنے ہاتھوں میں اللہ کے عشق کی ہتھکڑیاں ڈالو اور اپنے پیروں میں اللہ کی محبت کی بیڑیاں ڈالو اور اپنے ماتھے میں اللہ کے سجدے کا چومر سجاؤ اور اپنے گلے میں اللہ کی محبت کا اور نبی کی محبت کا گلوبن ڈالو. پھر دیکھو تم کیسے اللہ کے پیارے لگوں گے, اللہ بھی تم سے محبت کرے گا اور نبی بھی تم سے محبت کرے گا. کہو صلی اللہ علیہ وسلم. میرے بھائیو, ہم اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی امتی ہیں. یہ اللہ کے نبی کی طفل اللہ نے ہم کو قرآن عطا فرمایا ہے. یہ قرآن اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. بیجاپور کے شہر میں ایک زمانہ گزرا ہے, کسی کو قرآن کا پتہ بھی نہ تھا, کوئی قرآن پڑھنے والا بھی نہ تھا, ماں بھی قرآن کو جانتی نہیں تھی اور باپ بھی قرآن کو جانتا نہیں تھا. نوجوان صبح اٹھتے ہی سورج کی کرنوں سے اڑتے تھے, ان کو نماز کا پتہ نہیں تھا, نبی کی زندگی کا پتہ نہیں تھا. اس مدرسے نے ہمارے بچوں کی زبان پر اللہ کا نام جاری کروا دیا, نبی کا نام جاری کروا دیا. کل قیامت کے میدان میں اللہ تبارک و تعالیٰ ساری امت کو جمع کرے گا, ساری امت کو جمع کرے گا. 120 صفحے لے گی, 120 صفحے سارے مسلمان بندے جمع ہوں گے, 80 صفحے خالی امت محمدیہ کی ہوگی اور 40 صفحے ساری نبیوں کی مل کر ہوگی. پھر اللہ اپنے بندوں سے پوچھے گا, اے میرے بندوں, کیا تمہیں قرآن سننا ہے؟ میرے بندوں, کیا تمہیں قرآن سننا ہے؟ اللہ پاک جنت کے اپنے بندوں کو قرآن سنائے گا, کہیں گے اللہ ہمیں جنت میں قرآن سننا ہے. اللہ جنت کی حوروں کو فرمائے گا, اے جنت کی حوروں, میرے بندوں کو میرا قرآن سناؤ. 8 بچوں نے ہمارے سامنے قرآن کی تلاوت کی ہیں, جنت کی حوریں ہمارے سامنے اللہ کا کلام پڑھے گی, اللہ کا نغمہ گائے گی. وہ کیسا منظر ہوگا اور وہ کیسے خوبصورتی ہوگی, اللہ تبارک و تعالیٰ کا جلال ہوگا. ہم جنت میں ہوں گے, جنت کی حوریں, کہ جنت کی حور اگر سمندر میں تھوک ڈالے, میرے اللہ کی قسم سارا سمندر میٹھا ہو جاوے. اس کی تھوک کی وہ مٹھاس ہے, اس کا بول کتنا میٹھا ہوگا. جب وہ اللہ کا کلام پڑھے گی جنت کی حور, سارے کے سارے نوجوان جنت کو بھول جاویں گے, جنت کے مکانوں کو بھول جاویں گے, جنت کی شراب کو بھول جاویں گے, جنت کے بنگلوں کو بھول جاویں گے اور اللہ کا کلام سنتے رہیں گے. پھر اللہ پوچھے گا, میرے بندو, کیا اس سے بھی اچھا سننا ہے؟ کہ اللہ, اس سے بھی اچھا ہو سکتا ہے؟ کہ ہاں, اس سے بھی اچھا ہو سکتا ہے. پھر اللہ تبارک و تعالی اللہ اپنے نبی داؤد علیہ السلام کو فرمائے گا, اے میرے نبی داؤد علیہ السلام, ارفع المنبر و اسمع الکلام. اے داؤد علیہ السلام, آئے منبر پر, میرے بندوں کو میرا کلام سنائے. میرے بھائیو, داؤد علیہ السلام اللہ کے وہ نبی ہیں, اللہ نے ان کو کیسے خوبصورت آواز عطا فرمائی تھی. جب دنیا میں وہ زبور کی, جب وہ تلاوت کیا کرتے زبور کی, تو بھائیو, بہتی ہوائیں, بہتی موجیں تھم جایا کرتی تھی, چلتی ہوائیں رک جایا کرتی تھی, اور پرندے ان کا قرآن سننے کے لیے اور زبور سننے کے لیے جمع ہو جایا کرتے تھے. والطیر محشورہ کل لہ اوان, اتنی خوبصورت اللہ نے آواز عطا فرمائی تھی. اللہ تبارک و تعالی جنت ان کی آواز کو اور عالی شان کر دے گا. جب داؤد علیہ السلام زبور کی تلاوت, قرآن کی تلاوت کریں گے, سارے کے سارے جنت, جنت کی حور کو بھی بھول جاویں گے اور اللہ کا کلام سنتے رہیں گے. پھر اللہ فرمائے گا, میرے بندوں, کا اس سے بھی اچھا سننا ہے؟
کہ اللہ اس سے بھی اچھا ہو سکتا ہے، کہ ہاں اس سے بھی اچھا ہو سکتا ہے، پھر اللہ تبارک و تعالی ہمارے خون سے بہادر پیارے پیغمبر محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کو فرمائے گا، یا حبیب مصطفیٰ ارفع المنبر واسمع الکلام، اے میرے محبوب منبر پر آؤ، میرے بندوں کو میرا قرآن سناؤ، بایو کیسا منظر ہوگا اور وہ کیسی گھڑیا ہوگی، میں اور آپ تو گنہ گار ہیں، ساری زندگی گناہوں سے لت پت ہے، ہمارا دل گناہوں کا عادی بن چکا ہے، میرے بھائیو دل میں اللہ کی محبت نہیں ہے، ہمارا دل اللہ کی محبت سے خالی ہو چکا ہے، ہمارا دل نبی کی محبت سے خالی ہو چکا ہے، آج ہر گھر بجلی کے کمکموں سے روشن ہیں پر دل کالی رات سے زیادہ تاریک ہیں، مصنوعی کہہ کہے گونجتے ہیں پر دل خون کے آنسو روتا ہے، چہرے ان کے چمکتے ہیں پر ان کے اندر ویرانی ہے، لباس ان کے زرق برق ہیں پر ان کے اندر خاک آلود ہے، اوپر تو رنگوں کی بہار ہے، اندر تو ویرانوں کے راج ہیں، اوپر تو خوشیوں کے سامان ہیں، اندر تو بربادیوں کے گیت ہیں، اوپر سے خوشحال اندر سے بدحال، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کہ دل نبی کی محبت سے خالی ہو چکا ہے، محبت میں مزہ ہے جب دل دل سے ملتا ہے، مگر مشکل تو یہ ہے دل بڑی مشکل سے ملتا ہے، جب دل میں اللہ کی محبت آ جاتی ہے، جب دل میں اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت جب دل میں آ جاتی ہے، آدمی نبی کا دیوانہ ہو جاتا ہے، اس کی زندگی سنت والی بن جاتی ہے، اس کا دیکھنا محمدی بن جاتا ہے، اس کے بول محمدی بن جاتے ہیں، اس کا سننا محمدی بن جاتا ہے، اس کا گھر کا معاشرہ نبی کی سرت پر آ جاتا ہے، میرے بھائیو وہ ہمارے پیارے پیغمبر محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جنت اپنے امت کو قرآن سنائیں گے، کہ سارے کے سارے بندے جب قرآن سنیں گے وہ کیسی خوبصورت گڑیا ہوگی، داؤد علیہ السلام کو بھی بھول جائیں گے، جنت کی حوروں کو بھی بھول جائیں گے اور اللہ کا کلام سنتے رہیں گے، پھر اللہ پاک پوچھے گا میرے بندوں کا اس سے بھی اچھا سننا ہے، کہ اللہ اس سے بھی اچھا ہو سکتا ہے، کہ ہاں اس سے بھی اچھا ہو سکتا ہے، پھر اللہ تبارک و تعالی جنت کے داروغ رضوان کو فرمائے گا، یا رضوان ارفع الحجاب بینی وبین عبادی وزواری، اے رضوان پردوں کو ہٹا، میرے بندوں کو میری زیارت کرا، میرے بندوں کو میری زیارت کرا، میرے بھائیو جنت کے تمام نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی زیارت ہے، اللہ سامنے آویں گے اور اللہ اپنے بندوں کو سب سے پہلے سلام کریں گے، سلام قولا من رب رحیم، تمہارا پروردگار تمہیں سلام کہتا ہے، السلام علیکم یا امت محمد، اے امت محمد تم پر میرا سلام ہو، اور اللہ ہر ایک کا نام لے کر پوچھے گا، اللہ ہر ایک کا نام لے کر کہے گا، میرے بھائی پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو قرآن سنائے گا، آوازوں کو بنانے والا اللہ خود قرآن سنائے گا، ایک روایت کے مطابق اللہ سورہ انعام سنائے گا اور ایک روایت کے مطابق اللہ سورہ رحمان سنائے گا، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ذَوَاتَا أَفْنَانٍ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا عَيْنَانِ تَجْرِيَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا مِنْ كُلِّ فَاكِهَةٍ زَوْجَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ مُتَّكِئِينَ عَلَى فُرُشٍ بَطَائِنُهَا مِنْ إِسْتَبْرَقٍ وَجَنَى الْجَنَّتَيْنِ دَانٍ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، میرے بھائیو جب اللہ تبارک و تعالیٰ جب اپنے بندوں کو قرآن سنائیں گے اس کی لذت کا کون اندازہ کر سکتا ہے، یہ مکتب کی محنت ہے، یہ مکتب کی محنت ہے، ہمارے مدرسوں نے دیر و جان کے محنت کی ہے، بیجاپور کے آنے کے بعد بڑی خوشی ہوئی ماشاءاللہ، جب بچوں کا پروگرام سنا کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ بچے اتنی سیرت سنائیں گے، اتنی معلومات ہمارے سامنے کھولیں گے، اس کے پیچھے کسی کی محنت ہوئی ہے تب جا کر ہمارے بچے تیار ہوئے ہیں، بھائیو ہم اس پر اللہ تعالیٰ کی نعمت کا شکر ادا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس نعمت کو بڑھائے گا، مجھے اور آپ کو جان کے لگانے کی بھی ضرورت ہے اور مال کو لگانے کی بھی ضرورت ہے، بڑی خوشی کی بات ہے، اتنا لمبا وقت ہو چکا، یہ پورا کا پورا مجمع کب سے پروگرام کو سن رہا ہے، یقیناً آپ کے دل میں اللہ کی محبت ہے، یقیناً آپ کے دل میں نبی کی محبت ہے کہو صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ کے دل میں قرآن کی محبت ہے، اور آپ کے دل میں مدرسے کی محبت ہے، اور آپ کے دل میں مکتب کی معصوم بچوں کی محبت ہے، بھائیو یہ معصوم بچے نہیں ہیں، یہ وقت کے بہت بڑے بننے والے ہیں، جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جب میں مکتب کے پاس سے گزرتا ہوں، بہت بڑے اللہ کے ولی ہیں، ولیوں کے سردار جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں،
جب میں کسی مکتب کے پاس سے گزرتا ہوں مکتب کے پاس سے بچوں کی آواز جب میرے کان میں پڑتی ہیں معصوم زبانیں تو میں اللہ سے یوں کہتا ہوں اے میرے مولا ان معصوم بچوں کی برکت سے مجھے معاف فرما دے, ان معصوم بچوں کی برکت سے مجھے معاف فرما دے, ان معصوم بچوں کی برکت سے مجھے معاف فرما دے. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے ہمارے ولی گزرے ہیں, بہت بڑے ہمارے بزرگ گزرے ہیں جن کی قبر مکہ کا قبرستان جنت المعلیٰ میں ہے. اللہ نے ان سے بدلے میں بڑا کام لیا, ان کے ہزاروں مریدین ہندوستان میں بھی ہیں اور بیرون ملک کے اندر بھی ہیں. وہ فرماتے تھے اپنے بیانات میں اللہ نے مجھ سے بہت کام لیا ہے لیکن مجھے کسی عمل پر اللہ کی ذات سے اتنی مغفرت کی امید نہیں ہے. ایک عمل میری زندگی میں ایسا ہوا ہے جس عمل پر مجھے میرے اللہ سے امید ہے اللہ پاک میری مغفرت کر دے گا. پوچھا کون سا عمل ہے؟ فرمایا جو میں ہندوستان کے دیہاتوں میں جو میرے مکتب کی جال بچھائی ہے اور جو میرے مکاتب شروع کیے ہیں, معصوم بچوں کی زبانیں اللہ کے نام سے مانوس ہے, نبی کے نام سے مانوس ہیں, مجھے اس عمل پر میرے اللہ سے امید ہے اللہ پاک میری مغفرت کر لے گا. میرے بھائیو ہمارے یہاں کے نوجوان بڑے تڑپتے ہیں اس مکتب کے لیے, بڑے مشورے کرے اس مکتب کے لیے. کس طریقے پر بیجاپور کا مسلمان کا ایک ایک بچہ اللہ کو پہچاننے والا بن جاوے, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں کو جاننے والا بن جاوے, یہ ہماری محنت کی بنیادیں ہیں اور یہ ہماری مکتب کی بنیادیں ہیں. اس نے اپنے بچوں کو پابندی کے ساتھ مدرسے میں پڑھنے بھیجو. علم کی قدر کرو, علم کی قدر کرو, علم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی صفت ہے. شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے ہیں, ہندوستان کی جیل میں کافی مالٹا کی جیل میں رہے ہیں ہندوستان کی آزادی کی وجہ سے, لیکن جب مالٹا کی جیل کالے پانی کی جیل کاٹ کر جب بمبئی میں اترے ہیں تو پورا بمبئی میں ہزاروں کا مجمع ان کے استقبال میں موجود تھا. تو دو باتیں فرمائی, اے ہندوستان کے مسلمانوں میں دو باتیں جیل میں سے لے کر آیا ہوں, اگر مسلمان نجات چاہتے ہیں اور مسلمان کامیابی چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کی ترقی ہو اور مسلمان کبھی کسی غیر کا منہ نہ دیکھے, مسلمان کبھی ذلت کا شکار نہ ہوئے, دو باتوں کو مضبوط پکڑ لے. میں جیل کی سلاخوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں میں نے رات کو حضور اکرم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت کی. میرے نبی نے فرمایا اے محمود الحسن شیخ الہند ہندوستان میں جا کر اعلان کر دو اگر مسلمانوں کے پاس صرف دو باتیں ہیں, ان دو باتوں کو اگر مضبوطی کے ساتھ پکڑ لے کبھی ہم ناکام نہیں ہو سکتے. پہلی بات فرمائی ہمارا آپس میں اتفاق ہو جاوے, سارے مسلمان مل کے رہے, ذرہ ہو تو مل جاؤ صحرا نظر آؤں گے, قطرہ ہو تو مل جاؤ دریا نظر آؤں گے. اتفاق اتحاد اللہ کو بہت پسند ہے. فرمایا سب سے بڑی طاقت آپس کی محبت ہے, سب سے بڑی طاقت آپس کا اتحاد ہے. یہ برادری میرے بھائیو یہ تو اللہ نے اس لیے بنائی ہے کہ یہ شیخ برادری ہے, یہ ورا برادری ہے, یہ نعمت برادری ہے, یہ پٹھان برادری ہے. برادری صرف پہچان کے لیے ہے, کوئی برادری اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں. وہی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہے جس کی زندگی میں تقویٰ ہے, جس کے زندگی میں اللہ کی محبت ہے, جس کے دل میں اللہ کے نبی کی محبت ہے. یا ایہا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا, اے دنیا کے انسانوں ہم نے تم کو پیدا کیا ہے ایک مذکر آدم علیہ السلام سے, ایک مؤنث حوا علیہ السلام سے, اور ہم نے تمہارے مختلف خاندان بنائے. وجعلناکم شعوبا, تمہارے مختلف قبیلے بنائے. قبیلے بنانے کی وجہ یہ نہیں ہے کہ تم آپس میں فخر کرو میں اس برادری کا ہوں, نہیں نہیں, لتعارفوا, آپس کے تعارف کے لیے, آپس کی پہچان کے لیے. پھر میرا اللہ فرماتا ہے کہ میرے نزدیک وہی مقبول ہے, وہی مقرب بندہ ہے جس کی زندگی میں تقویٰ ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں وہی لوگ بڑے قدر دار ہیں جن کی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت ہے. میرے بھائی دوست بزرگوں اللہ نے ہمیں زندگی بنانے کا موقع دیا ہے, دل میں اللہ کی محبت کو پیدا کریں اور دل میں اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت کو پیدا کریں. دیکھو ہمارا یہ بچے ہمارے مدرسے میں پڑھتے ہیں لیکن ماں باپ کی بڑی ذمہ داری ہے اپنے بچوں کی صحیح تربیت کریں, اپنے بچوں کی صحیح تربیت کریں کہ ہمارے بچے دیندار کیسے بنے. ہر جگہ خون ہی خون ہے,
فتنوں کا بھیو زمانہ ہے. ایسے وقت میں اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرنا, اپنے بچے دیندار بنے, اپنے بچے نیک بنے اور اپنے بچوں کی زندگی صحیح گزرے, ان کی زندگی اسلام کی روشنی میں گزرے. بھیو ہر طرف باطل کی آواز ہے, باطل کی ہوائیں ہیں. ایسے وقت میں یہ مدارس کا موجود ہونا اور یہ مکاتب کی شکلیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی نعمت ہیں, یہ اسلام کے بڑے بڑے قلعے ہیں. مولانا علی جناح ندوی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے ندوۃ العلماء کے بہت بڑے عالم گزرے ہیں. جب وہ پیدا ہوئے, پیدا گھر میں بڑا نیکی کا ماحول تھا, ماں بڑی تقویٰ والی تھی, اللہ والی ماں تھی. جب مدرسے میں پڑھنے کے تو ماں نے اپنے بچے کو خط لکھا, بھائی بات سننے کے لیے سننے جیسی ہے. ماں نے خط لکھا, اے میرے پیارے بیٹے علی میاں, میں نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ پاک مجھے 100 بیٹے عطا فرماوے. اگر اللہ مجھے 100 کے 100 بیٹے عطا فرماتا, میں اپنے 100 بیٹوں کو میں عالم دین بنا دوں. لیکن میرے پیارے بیٹے تم اکیلے ہو, میں اللہ سے دعا کرتی ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اندر 100 علماء کی خوبیاں پیدا کرے. اتنے بڑے عالم بنے شاہ مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ. شاہ فیصل نے کتنی مدد ان کو ایوارڈ دیا. عرب کے بڑے عالم گزرے ہیں, عرب بھی ان کو پہچانتے ہیں. ان کی ساری کی ساری کتابیں عرب کی لائبریری میں آپ کو ملے گی. آج عرب کا بچہ مولانا علی میاں ندوی کو پہچانتا ہے. ان کا وہ عربی بیان ہوتا تھا کہ بڑے بڑے عرب علماء ان کی عربی کو جان سکتے نہیں تھے. یہ ماں کی محنت کا اثر تھا, ماں کی دعاؤں کا اثر تھا. سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ غوث پاک, اتنے بڑے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی ہیں, غوث پاک ہے, محبوب سبحانی. سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ, میرے بھائیو, ماں نے کیسی تربیت کی ہے, ماں نے کیسی تربیت. علماء نے لکھا ہے, جب ماں اپنے بیٹے کو دودھ پلائے دودھ, تو صرف ماں اپنے بیٹے کو دودھ نہیں پلاتی, بلکہ ماں دودھ پلانے کے ساتھ ساتھ بچوں کو اپنے خیالات بھی پلاتی ہے. اگر ماں کی زندگی میں تقویٰ ہوتا ہے اور ماں کی زندگی اگر نیکی والی ہوتی ہے, تو نیکی بھی دودھ کے ساتھ بچے کے دماغ میں جاتی ہے. اگر ماں کی زندگی میں دین نہیں ہوتا اور ماں کی زندگی کے اندر اگر برائی ہوتی ہے, تو ساری کی ساری برائیاں دودھ کے ساتھ لڑکے کے بچے کے پیٹ کے اندر منتقل ہوتی ہے. اسے بچوں کی صحیح تربیت بہت ضروری ہے. اگر ہم نے اگر اپنے بچوں کی تربیت نہ کی, یہ ہمارے مدرسے کے پڑھنے والے بچے یہاں سے نکل جائیں گے, اور نکلنے کے بعد ہمارے بچے بھائی آوارہ بن جاتے ہیں, غلط دوستوں کے شکار ہو جاتے ہیں, ان کی زندگی ایسی ہو جاتی ہے کہ ماں باپ کو نیچے دیکھنا پڑتا ہے. سیدنا عبدالقادر جیلانی کتنے بڑے بزرگ, ماں نے بیٹے کی کیسی تربیت فرمائی. ایسے ولی نہیں بنے دنیا میں لوگ, اتنے بڑے بڑے اولیاء کہ ہمارے دل میں ان کا نام لیتے تو ہمارے دل میں ان کی محبت پیدا ہو جاتی ہے. جب گھر سے نکلے گھر سے, تو ماں نے بیٹے کو بٹھایا, بیٹے عبدالقادر تمہارے ابا دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں, تمہیں بغداد علم دین کو حاصل کرنے جانا ہے. لیکن میرے پیارے بیٹے عبدالقادر, اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت بغیر علم کے نہیں آئے گی, اللہ کے نبی کی محبت بغیر علم کے نہیں آئے گی. حالانکہ سیدنا عبدالقادر جیلانی پیدا ہوتے ہی بزرگ تھے, پیدا ہوتے ہی ولی تھے, لیکن ماں کی کیسی تربیت. جو پڑھنے میں مدرسے میں گھر سے نکلے تو ماں نے کہا, بیٹا تمہیں بغداد جانا ہے. اس زمانے بغداد علم کا بہت بڑا مرکز تھا, بڑے بڑے علماء وہاں پڑھاتے تھے. جب وہاں سے وہ روانہ ہوئے تو ماں نے کہا, 40 اشرفیہ دی. مشہور واقعہ میں آپ کو اندر سے ایک بات بتانا چاہتا ہوں. اور ماں نے کہا, بیٹے کے بغل میں, آستین کے بغل میں سیدھی. اور کہا, بیٹا ہمیشہ سچ بولنا. نصیحت کر کے بیٹے کو روانہ کیا. بھائیو, ہم اپنے بچوں کی کیسی تربیت کرتے ہیں, آج کا ماحول کیسا ہے ہم جانتے ہیں. سیدنا عبدالقادر جیلانی جب گھر سے گئے, معصوم بچے ہیں, گھر سے روانہ ہوئے. روانہ ہونے کے بعد اس پورے کے پورے قافلے کو ڈاکوؤں نے لوٹ لیا. ایک ڈاکو نے بچے کو بھی پکڑ لیا, پوچھا تمہارا نام کیا, کہ میرا نام عبدالقادر ہے. کہاں کے ہو, کہ جیلان کا ہو. کہاں جاتے, تو بغداد جا رہا ہوں. کیوں, اللہ تعالیٰ کی معرفت کو حاصل کرنے جا رہا ہوں, میں نبی کی محبت کو لینے جا رہا ہوں, اللہ کے علم کو لینے جا رہا ہوں. پوچھا تمہارے پاس کچھ ہے, کہ میرے پاس 40 اشرفیہ ہے, یعنی پورے سال کا راشن ہے, پورے سال کا راشن. کے کہاں ہے, تو اپنے بغل کو اونچا کیا, یہاں میری ماں نے سیدھی ہے. تو ڈاکو نے یوں کہا, اے بیٹے عبدالقادر, اگر تمہاری ذرا یہ بات مگر ہمیں نہ بتا, ہمیں پتہ نہ چلتا. لیکن یہ سچ بولنا اس ڈاکو کے دل پر اثر ہوا, اور وہ ڈاکو سیدنا عبدالقادر جیلانی کو پورے ڈاکو کے سردار کے پاس لے گیا. بڑے بڑے ڈاکو موجود تھے. ڈاکو کے سردار نے پوچھا, عبدالقادر تمہارے پاس پیسے کتنے ہیں؟ کہ میرے پاس 40 اشرفیہ ہے, پورے سال کا راشن ہے, اور اپنے آستین کو اونچا کر کے بتایا, میری ماں نے یہاں سی دیے ہیں. تو ڈاکو کے سردار نے یوں کہا, اے بیٹے عبدالقادر, اگر تم یہ بات اگر ہمیں نہ بتاتے تو ہمیں پتہ نہ چلتا.
بھائی اور کیا بات لکھی اور کیا بات فرمائی. کہاں میری ماں نے مجھے کہا تھا بیٹا تم اللہ کا علم حاصل کرنے جا رہا ہے, کبھی جھوٹ مت بولنا, کبھی جھوٹ مت بولنا بیٹا, کبھی چوری مت کرنا بیٹا, کبھی خیانت مت کرنا بیٹا, نظر کو نیچی رکھنا. میری ماں نے مجھے نصیحت کی تھی اور میری ماں کی نصیحت پر عمل کرنے کے لیے جان چلی جائے تو جان دینے کے لیے تیار, لیکن کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا. میرے بھائی دوست بزرگو, یہ معصوم بچے کے اندر کی تڑپ اور یہ معصوم بچے کا سچ بولنا اور ماں کی تربیت کا وہ انداز تھا کہ ڈاکو کے سردار نے یوں کہا, اے میرے اللہ یہ معصوم بچہ اپنی ماں کی بات کا اتنا لحاظ رکھتا ہے, ہم نے ساری زندگی چوری میں گزاری, تو نے ہمیں جان بھی دیا تھا, تو نے ہمیں تندرستی بھی عطا فرمائی, تو نے ہمیں جوانی بھی عطا فرمائی, اپنے ساری ہم نے ساری کی ساری جوانی ہم نے دنیا کے اندر لوگوں کے لٹنے میں گزار دی. اے میرے مولا ہمیں معاف فرما دے, ہمیں معاف فرما دے. سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے سارے ڈاکوؤں نے توبہ کی, اتنے روئے کہ روتے روتے ان کی داڑھی تر ہو گئی اور وقت کے بہت بڑے اولیاء بنے, اتنے بڑے ولی بنے کہ لوگ ان کے پاس دعائیں کرا جاتے. بھائی ماں کی تربیت کا اثر ہے کہ ماں اپنے بیٹوں کی صحیح تربیت کرے. حدیث پاک میں ہے کہ ماں باپ پر اولاد کے تین حق ہے, حق الوالد علی الاولاد ثلاثہ, ان يحسن اسمه, نمبر ایک کہ ماں اولاد کا اچھا نام رکھے, یہ پہلا حق ہے. نمبر دو ویعلمه الكتاب اذا اقل, اپنے بچے کو اچھی تعلیم دے. ایسا نہیں میرے بھائیو صرف بچے کو مکتب میں پڑھا دیا اور مکتب پڑھانے کے بعد پھر بچے کو صرف اسکول اسکول اسکول. بھائیو ایجوکیشن بھی ضروری ہے, معاف کرنا یہ دنیا کی ضرورت ہے, یہ زندگی کا مقصد ہے. اگر ہم نے اپنے بچوں کو حافظ قرآن نہیں بنایا, اگر ہم نے اپنے اولاد کو عالم دین نہ بنایا, یہ مت سمجھنا علماء کہاں سے کھاتے ہیں, یہ مت سمجھنا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے علماء کو وہاں سے کھلائیں گے جہاں سے اللہ نے نبیوں کو کھلایا, اپنے ولیوں کو کھلایا. یہ تو نبیوں کی میراث علم ہے. میرے بھائیو بیجاپور میں علماء کی جماعت پیدا ہونی چاہیے. ہمارے ضلع میں ایک گاؤں بالسنا بالسنا شیخ برادری ہے, 150 مسلمانوں کے مکان ہیں, لیکن دین کی محنت کے ہونے کی بنیاد پر ایک مکتب کا نظام قائم ہوا الحمدللہ. اس چھوٹی سی بستی میں 75 علماء کرام ہیں. حالانکہ ان کے والدین کوئی اینٹیں اٹھاتا ہے, کوئی کڑیے کا کام کرتا ہے, اور حفاظ کرام کتنے سارے ہیں, میاں بھائی برادری شیخ برادری کے لوگ ہیں. لیکن بھائیو 100 آپ کو نظر آئیں گے, ہر ایک کے چہرے پر اللہ کے نبی کی سنت ہے, ان کے سروں پر ٹوپیاں ہیں, ان کے گھروں کے اندر دینداری کا ماحول ہے, ان کے شادیاں بالکل آسان ہوتی ہیں دین کی محنت کی وجہ سے. اس لیے میرے بھائیو یہ مکتب اللہ نے جو ہمیں دیا ہے, اس مکتب کی برکت سے آپ دیکھنا کچھ سالوں کے بعد بیجاپور کا ماحول بہت اچھا ہو جاوے گا, ہمارا معاشرہ پاکیزہ بن جاوے گا, ہمارے گھر میں راتوں کو رونے کی آواز آوے گی, ہمارے بچے دلدار بنیں گے اور بچوں کی برکت سے ماں باپ دلدار بنیں گے. لیکن میرے بھائیو ماں کی زندگی میں دین ہوتا ہے تو اولاد کی زندگی میں دین آتا ہے, اور باپ کی زندگی میں دین ہوتا ہے تو اولاد کی زندگی میں دین آتا ہے. سیدنا عبد القادر جیلانی فرمایا کرتے تھے, وہ بچہ یتیم نہیں ہے جس بچے کے ماں باپ کا انتقال ہو چکا ہو, بلکہ اسلام کی نظر میں وہ بچہ یتیم ہے جس کے باپ کو بچے کی تربیت کرنے کا ٹائم نہ ہو اور جس کی ماں کو تربیت کرنے کا پتہ نہ ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے بیٹوں کی کیسی تربیت فرمائی تھی. میرے نبی کا اخلاق دیکھو, نبی کا خاندان دیکھو, حسن حسین میرے نبی کے نواسے ہیں, فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے, میرے نبی کی لخت جگر ہے. میرے نبی کو فاطمہ سے بڑی محبت تھی. آج جب کبھی سفر کرے سفر سب سے آخر میں حضرت فاطمہ کی ملاقات کرتے, جب سفر سے واپس آتے سب سے پہلے ملاقات حضرت فاطمہ سے کرتے تھے. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم, میری محترم معذور آپ سنیے, رمضان کا چاند ہوا تو آپ نے بیٹی فاطمہ سے کہا, بیٹی فاطمہ رمضان کا چاند دیکھا؟ تو کوئی جواب نہیں دیا. دوسری مرتبہ پوچھا, فاطمہ رمضان کا چاند دیکھا؟ رمضان کا چاند ہر انسان دیکھتا ہے اور چاند کو دیکھنا سنت نبوی ہے, بیٹی تو رمضان کا چاند دیکھا؟ تو کوئی جواب نہیں دیا. تیسری مرتبہ پوچھا تو کہا, اے میرے پیارے ابا, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم, مجھے پتہ ہے رمضان کا چاند ہوا ہے, لیکن کیونکہ رمضان کا چاند ہر مسلمان دیکھتا ہے, اس چاند پر کتنی غیر محرم کی نظریں پڑی ہوگی. میں نہیں چاہتی میرے پیارے ابا کہ جس چاند پر غیر محرم کی نظریں پڑی ہو اس چاند پر محمد رسول اللہ کی بیٹی کی بھی نظر پڑے. کیسی بڑی تربیت کی ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وہ چاند کو دیکھنا نہیں چاہتی. فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار, آپ اللہ کے راستے میں ہیں اور آپ جہاد میں ہیں,
کسی نے کہا یا رسول اللہ آپ کو پتہ بھی ہے آپ کی بیٹی فاطمہ کتنے دنوں سے بیمار ہے, کتنے دنوں سے بیمار ہے, کتنے دنوں سے بیمار ہے. آپ جہاد میں تھے, آپ واپس آئے اور واپس آنے کے بعد بیٹے کی ملاقات میں آئے اور ایک صحابی کو ساتھ میں لے کر آئے. ایک صحابی کو جب واپس لے کر جب آئے گھر پر, دروازہ کھٹکھٹایا, اندر سے آواز آئی, کون میرے دروازے پر ہے؟ کہ بیٹی فاطمہ تیرے ابا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہوئے ہیں. تو بیٹی فاطمہ نے پوچھا اے میرے پیارے ابا, آپ کے ساتھ کوئی اور صحابی بھی ہیں؟ کہ ہاں میرے ساتھ عمران ہے, عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. اندر سے آواز آئی میرے پیارے ابا, میرے ابا تو صدر کو چھپانے کے لیے کپڑا بھی موجود نہیں ہے. بھائیو کسی غریب سے پوچھو غریبی میں سسکنے کا مزہ کیا ہے, کسی بھوکے سے پوچھو کہ سوکھی روٹی کا مقام کیا ہے, کسی پیاسے سے پوچھو کہ پانی کے گاڑ کا مقام کیا ہے, کسی سونے والے سے پوچھو کہ ٹوٹی کھانٹ کی قیمت کیا ہے, کسی بیمار سے پوچھو کہ تندرستی کی چند گھڑیوں کی قدر کیا ہے. اے میرے آقا کا خاندان ہے, فاطمہ نبی کی لگتے جگر ہے. اندر سے آواز آئی میرے پیارے ابا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, میرے پاس ستر کو چھپانے کے لیے کپڑا ہی موجود نہیں ہے. اللہ کا نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سب سے بڑی ہستی دنیا میں اتنا خوبصورت ترین خاندان کے پاس کپڑا موجود نہیں ہے. میرے نبی اتنے روئے ہیں, دو مرتبہ آپ کا رونا زیادہ ثابت ہے. ایک مرتبہ اپنے چچا امیر حمزہ کی شہادت پر آپ چکر کھا کر زمین پر گر گئے تھے اور اپنی بیٹی فاطمہ کے پاس کپڑا نہ ہونے پر آپ اتنے روئے کہ آپ چکر کھا کر زمین پر گر گئے. پھر آپ کے پاس دو چادریں تھیں, ایک اوپر چادر پہنی ہوئی تھی اور ایک نیچے چادر پہنی ہوئی تھی. آپ نے اپنے اوپر کی چادر کو اتارا, اگر بیٹی فاطمہ اس سے پردہ کر دو. تھوڑی دیر کے بعد حضور گھر میں داخل ہوئے, حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ٹانڑ کے بستر پر سوئی ہوئی ہے. آپ نے بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھا تو سر بالکل گرم تھا. پوچھا کیف حالک یا فاطمہ, فاطمہ تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ کہ میرے پیارے ابا 7 دن ہو چکے ہیں آپ کی بیٹی فاطمہ کو روٹی کا ٹکڑا کھانے کو نہیں ملا. 7 دن ہو چکے ہیں آپ کی بیٹی فاطمہ کو روٹی کا ٹکڑا کھانے کو نہیں ملا. کون باپ اپنی بیٹی کے دکھ کو برداشت کر سکتا ہے؟ یہ تو محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی لگتے جگر ہے, میرے نبی کا خون ہے. میرے بھائی دوست بزرگو, آپ نے اپنی بیٹی کے سر پر ہاتھ پھیرا کہ بیٹی فاطمہ تو صبر کر, والذی بعث اباک بالحق ما ذقت من ثلاثة اویاد فواقا, اس ذات کی قسم جس کے قبر محمد عربی کی جان ہے, 3 دن ہو چکے ہیں تیرے ابا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی روٹی کا لقمہ چکھنے کو نہیں ملا. میرے بھائی کچھ مٹتے ہیں تو کلیوں کو وجود ملتا ہے, کچھ پتھر زمین میں دفن ہوتے ہیں تو عمارت کو رنگ ملتا ہے. میرے نبی نے کہا اے میری بیٹی فاطمہ تجھے صبر کرنا ہوگا, میں بھی صبر کروں گا. تیرے صبر کرنے پر اور میرے صبر کرنے پر ایک وہ دین دنیا میں آنے والا ہے. ہر کچے مکان میں اللہ کا دین پہنچے گا, ہر پکے مکان میں اللہ کا دین پہنچے گا, ہر دیہات میں مکتب کھلے گا, ہر شہر میں مکتب کھلے گا. اے میری بیٹی فاطمہ, جہاں جہاں سورج کی کرنیں پڑتی ہیں, جہاں رات کا اندھیرا جاتا ہے, وہاں میرا لایا ہوا دین وہاں تک پہنچے گا. میرے بھائیو, میں بھی افریقہ کا سفر کر کے آیا ہوں, تنزانیہ دارالسلام سے, یوگنڈا کینیا سے. میں نے افریقہ کے ملکوں میں جا کر دیکھا, چھوٹے چھوٹے میرے بھائی افریقہ کے کالے بچے وہاں مکتب پڑھ رہے ہیں. ہمارے ایشین گجراتی اس ملک کے اور پڑوس کے ملک کے وہاں کے ساتھی پیسے خرچ کر رہے ہیں, وہاں مکاتب قائم ہوئے ہیں, درخت کے نیچے بچے پڑھتے ہیں, اللہ کا نام لیتے ہیں, نبی کا نام. ان کا کوئی کھانے کا انتظام نہیں, کوئی انتظام نہیں, چنے ہیں چنا, میرے مکئی کا آٹا چاڑ کے زندگی کا ایام پورے کر لیتے ہیں. اور میرے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ہر پیر کو ہر جمعرات کو روزہ رکھا کرتے تھے. پورے افریقہ کے ملکوں میں چلے جاؤ, آپ کو ہر پیر کے دن بھی اور جمعرات کے دن ہر بچہ روزے دار ملے گا. عورتیں بھی روزے کی حالت میں, مرد بھی روزے کی حالت میں, معصوم بچے بھی روزے کی حالت میں. بھائیو, جن لوگوں نے وہاں مکتب کا نظام قائم کیا, ایسا قرآن افریقہ کے بچے پڑھتے ہیں. ہمارے یہاں کو قاری قرآن نہیں پڑھ سکتا, اتنا قرآن خوبصورت پڑھتے ہیں. چہرے کے کالے لیکن دل کے بڑے بھولے ہیں. عجیب ماحول میرے بھائیو, چھوٹے چھوٹے دیہاتوں میں ہمارا جانا ہوا, جہاں بسیں بھی چلتی نہیں ہے,
گاڑیاں بھی چل کے نہیں ہیں، راستوں میں چیتے چلتے ہیں، راستوں میں شیر چلتے ہیں، راستوں میں بھیڑیے چلتے ہیں افریقہ کے جنگلوں میں، وہاں بھی ہمارا گزر ہوا میرے بھائیو، لیکن وہاں کے علاقوں میں ہم نے مولوی صاحب کو پڑھاتے ہوئے دیکھا، وہاں مکتب قائم ہے، اور ہمارے ساؤتھ افریقہ کے گجرات کے ساتھی بھروس صورت کے امتحان لینے آتے ہیں، پیسے وہاں لگاتے ہیں، مسجدیں بناتے ہیں، مدرسے بناتے ہیں۔ مولوی ابراہیم سے میں نے پوچھا جو افریقہ کے مولانا نے کتنے پیسے لگا دیے، کہ الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم اور احسان ہے، اللہ کا بڑا کرم اور احسان ہے، ہمارے خاندان تقریباً پورے افریقہ میں 7,700 مدارس چل رہے ہیں، ہمارے خاندان سے اور سارے علماء کی تنخواہ ہم دیتے ہیں۔ میں نے کہا کیا آپ کو، اللہ ہم سے راضی ہو جائے، بس اللہ ہم سے راضی ہو جائے، یہاں کون قرآن کریم سکھاتا، ان کے پاس کوئی وسائل نہیں، ان کے پاس کوئی مدارس نہیں، ان کے پاس کوئی پیسے نہیں، اللہ نے مال دیا ہے، ہمارا وہ مال کس کام کا، جو مال اللہ کے دین کی محنت کے پیچھے نہ لگے، جو مکتب کے پیچھے نہ لگے، جو مدارس کے پیچھے نہ لگے۔ اور میں ایک بات کہہ رہا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے بچوں کی کیسی تربیت فرمائی تھی، ایک مرتبہ حسن حسین درو بیمار ہو گئے، حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر سے لے کر ناف تک اللہ کے نبی کے مشابہ تھے، اور ناف سے لے کر پیر تک حضرت علی کے مشابہ تھے، اور حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر سے لے کر ناف تک حضرت علی کے مشابہ تھے، اور ناف سے لے کر پیر تک اللہ کے نبی کے مشابہ تھے۔ آپ فرماتے تھے حسن میرا بیٹا ہے اور حسین علی کا بیٹا ہے، بڑی محبت تھی آپ کو۔ دونوں بیمار ہو گئے، آپ گھر پر آئے تو دیکھا علی بھی رو رہے ہیں، فاطمہ بھی رو رہی ہے، پوچھا تم دونوں کیوں روتے ہو، کہ میرے پیارے ابا صلی اللہ علیہ وسلم حسن حسین بیمار ہو چکے ہیں۔ آپ نے کہا تم دونوں منت کے روزے رکھو 3 دن، ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ منت کے روزہ رکھنے پر اللہ میرے بیٹوں کو ٹھیک کر دے گا، لیکن بھائی روزے تو رکھنے ہیں، لیکن ہماری طرح رمضان میں سحری کا نظام نہیں تھا، رات بھوک کی حالت میں کی، سحری بھوک کی حالت میں کی، صرف پانی پیا، جب صبح ہوا سورج طلوع ہوا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک شمعون یہودی کے باغ میں مزدوری کرنے گئے، اس نے تھوڑے سے جو دیے، وہ جو کو لے کر گھر پر آئے، حضرت فاطمہ نے جو کو پیسا، اس کی دو روٹیاں بنائی، افطاری کا وقت ہے، حسن حسین بیٹھے ہوئے ہیں، حضرت علی مرتضیٰ بھی ہیں، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا بھی ہیں، دروازے پر آواز آئی، یتیم ہو اللہ کے نام پہ دے دو، یتیم ہو اللہ کے نام پہ دے دو۔ آنے والے یتیم کو آدھی روٹی دیتے، آدھی روٹی اپنے بچوں کو کھلاتے، حضرت علی نے فاطمہ کی طرف دیکھا، حضرت فاطمہ نے حضرت علی کی طرف دیکھا، دونوں کے دونوں روٹیاں آنے والے یتیم کو دے دی، اور بھوک کی حالت میں افطاری فرمائی۔ اے میرے نبی کی گھروں کی تربیت ہے، میرے نبی کے خاندان کے اخلاق ہے، رات بھوک کی حالت میں گزاری، سحری بھوک کی حالت میں کی، جب سورج طلوع ہوا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہودی کے باغ میں مزدوری کرنے گئے، مزدوری کرنے کے بعد تھوڑے سے جو کو لے کر آئے، حضرت فاطمہ نے جو کو پیسا اور اس کی دو روٹیاں بنائی، افطاری کا وقت ہے، 2 دن کا فاقہ ہے، مغرب کی نماز کا وقت ہے، افطاری کا وقت ہے، دروازے پر آواز آئی، مسکین ہو اللہ کے نام پہ دے دو، کل یتیم تھا آج مسکین ہو اللہ کے نام پہ دے دو، 2 دن کا فاقہ ہے، علی بھی بھوکے ہیں، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا بھی بھوکے ہیں، حسن حسین بھی بھوکے ہیں۔ حضرت فاطمہ نے علی کی طرف دیکھا، حضرت علی نے حضرت فاطمہ کی طرف دیکھا، آنے والے مسکین کو آدھی روٹی دیتے، آدھی روٹی بچوں کو کھلاتے، دونوں کے دونوں روٹیاں آنے والے مسکین کو دے دی، اور بھوک کی حالت میں افطاری فرمائی۔ تیسرے دن کا روزہ صبح منت کا، سحری بھوک کی حالت میں کی، حضرت علی رضی اللہ عنہ مزدوری کرنے گئے، تھوڑے سے جو کو لے کر آئے، حضرت فاطمہ نے جو کو اس کی دو روٹیاں بنائی، افطاری کا وقت ہے، 3 دن کا فاقہ ہے، حسن حسین بیمار بھی ہے اور بھوکے بھی ہیں، اور دروازے پر آواز آئی، قیدی ہوں قیدی، آج چھوڑ کے آیا ہوں بدر کا قیدی، اللہ کے نام پہ دے دو، اللہ کے نام پہ دے دو۔ اے میرے نبی کی تربیت یافتہ اولاد تھی فاطمہ، کیسی تربیت فرمائی تھی، 3 دن کے بھوکے ہیں، آنے والے دونوں کے دونوں روٹیاں آنے والے قیدی کو دے دی، اور بھوک کی حالت میں افطاری فرمائی۔ اے بھائی میرے نبی کے خاندان کے اخلاق ہے، 3 دن کے فاقے نے حضرت فاطمہ کو بستر پر سلا دیا، اور حضرت فاطمہ کے آنسوؤں نے اور حضرت فاطمہ کے رونے نے آسمانوں پر دھوم مچائی، کہ جبریل قرآن لے کر آسمان سے اترا، وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا
واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا انا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظره وسرورا وجزاهم بما صبروا جنه وحريرا. الله فرماتا ہے یہ کیسا خاندان ہے گھر میں کھان گھر میں فاقے کے باوجود بھوک کے باوجود ويطعمون الطعام على حبه مسكينا مسكين کو کھلاتے ہیں یتیما یتیم کو کھلاتے ہیں اسیرا قیدی کو کھلاتے ہیں انما نطعمكم لوجه الله. اللہ تبارک و تعالی اس خاندان کی اخلاص کا گواہ بن رہا ہے کہ ہم صرف تم کو اللہ کے لیے کھلاتے ہیں. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا ہم تم سے بدلہ نہیں چاہتے, ہم تم سے شکریہ نہیں چاہتے, ہم تم سے تھینک یو نہیں چاہتے. کیوں نہیں چاہتے؟ انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا بڑا خطرناک دن آنے والا ہے, قیامت کا دن اور دھماکے کا دن جہاں اچھوں کی اچھائی سامنے آنے والی ہے, بروں کی برائی سامنے آنے والی ہے. فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. ذرہ برابر نیکی کی ہوگی سامنے آ جاوے گی, ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ سامنے آ جاوے گی. اس دین سے ہمیں ڈر لگتا ہے کہ کون کہہ رہا ہے, نبی کا خاندان کہہ رہا ہے, قرآن ان کے بارے میں گواہی دی ہے. میرے بھائیو میں اور آپ کو آخرت سے غافل ہو گئے, میرے اور آپ کی حالت کیسی ہو چکی ہے؟ چمن کے تخت پر جس دم شہِ گل کا تجمل تھا ہزاروں بلبلوں کی فوج تھی, ایک شور تھا گل تھا جب آئے خزا کے کچھ دن جزنتا روز خار گلشن میں بنا تھا باغ با رو رو یہاں گنچا یہاں گل تھا. میرے اور آپ کی حال چمن کے مالی کی طرح ہو چکی ہے, اس کا چمن بھی اجڑ چکا ہو اور مالی کو پتہ نہ ہو کہ چمن بھی اجڑ چکا ہے, چمن بھی اجڑ چکا ہے, چمن بھی خشک ہو چکا, باغ کے پتے بھی خشک ہو چکے, باغ کے پھول بھی خشک ہو چکے. بھائیو ہماری اولادیں کہاں جا رہی ہے, ہماری بچیاں کہاں جا رہی ہے, مجھے آپ کو پتہ نہیں ہے. بھائیو دنیا کے حالات اچھے نہیں ہیں, ہر جگہ فتنے کی فتنے ہیں, ایسے وقت میں دنیا کم کماؤ, اپنے بچوں کی تربیت کرو. یہ مدارس اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں, نبی کا نام مدرسے میں سننے ملتا ہے, اس کی قدر کرو میرے بھائیو. اپنے آپ کو دین پر لاؤ, نمازوں کے پابند بنو, اپنے بچوں کی تربیت کرو. ہمارے بچے راتوں کو کیا دیکھتے ہمیں پتہ نہیں ہے, ہمارے بچے جوان راتوں کو کیا ہمیں پتہ نہیں ہے. بھائیو رات کو دیکھتے دیکھتے ہمارا ایمان سلب ہو جاتا ہے, ایمان دلوں سے نکل جاتا ہے, پتہ نہیں ہوتا. میرے نبی نے فرمایا دو گناہ ایسے دو گناہ کہ موت کے وقت کلمہ سلب ہو جاتا ہے, کلمہ نکل جاتا ہے. ایک گناہ بد نظری کا ہے, جب نظر غلط لگتی ہے غلط اس کا ایمان موت کے وقت سلب ہو جاتا ہے. بھائی یہ عادت جوانوں کے اندر بھی ہوتی ہے, یہ عادت بڑھاپے کے اندر بھی ہوتی ہے, بغیر علاج کے وہ عادت نہیں جاتی. اپنے نظروں کی حفاظت کیا کرو, اگر نظر بگڑ گئی تو معاشرہ بگڑ جائے گا, حجا رخصت ہو جاوے گی. بھائی وہ نظر کی حفاظت کرو, اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے. چھوٹے چھوٹے بچے ہمارے گیم کھیلتے ہیں. ایک زمانہ تھا ہمارے گھر میں قرآن کریم کے پڑھنے کی آوازیں آتی تھی, مدینہ منورہ میں چھوٹے چھوٹے صحابہ کے بچے راتوں کو اللہ کے سامنے روتے تھے, ان کی راتیں رونے میں گزرتی تھی. مائیں پاک دامن تھی, اولاد پاک دامن تھے, باپ پاک دامن تھے, ان کی زبان پر اللہ کا نام تھا. ایک مدہ مدینہ منورہ میں تحت پڑا, مدینہ منورہ میں ایک بات کر کے بات کو ختم کرتا, وقت زیادہ ہو چکا ہے. مدینہ منورہ میں تحت پڑا, اتنا سارا تحت پڑا مدینہ منورہ میں کہ لوگ جانوروں کو کھانے لگے. اچھا عبداللہ بن مبارک بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے, بہت بڑے محدث, وہ فرماتے ہیں کہ میں مدینے کے پہاڑوں میں گیا کہ وہاں جا کر میں اللہ سے دعا کروں, اللہ میرے گناہوں کی نوسط کی بنیاد پر آج مدینہ والے پریشان ہیں. عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں مدینے کے پہاڑ میں گیا, میں نے ایک بچے کو دیکھا, عرب کا 8 سال کا بچہ وہاں کھڑا کھڑا نماز پڑھ رہا ہے. دل میں بات ہوئی بچہ کیا کرتا ہے, میں نے دیکھا اس نے 2 رکعت نماز پڑھی اور 2 رکعت کے نماز کے پڑھنے کے اس نے اللہ سے دعا کی, کہے اللہ میں گنہ گار ہوں, میری گناہوں کی نحوست کی بنیاد پر آج مدینے والے پریشان ہیں, مدینے کے معصوم بچوں کی چیخیں نکل رہی ہے, یہ اللہ تو مجھے معاف فرما دے اور اللہ تو قہر کو ختم فرما دے, آسمانوں پر بادل کو لا دے, بارش کو اللہ تو عطا فرما دے. اور یوں جملہ کہا, اے میرے اللہ اگر تو نے بارش کو نہیں دیا تو یہ عرب کا 8 سال کا بچہ یہ پہاڑ کی کوکھ میں جا دے گا لیکن یہاں سے نہیں ہٹے گا. اچھا عبداللہ فرماتے ہیں اس کے معصوم بچے کی آواز اللہ کے عرش کو ہلا دیا, اچانک آسمانوں پر بادل آئے,
اور اتنی بارش برسی کہ میرا مدینے میں چلنا دشوار ہو گیا. مجھے یہ کس کا بچہ ہے, یہ کس کا بچہ ہے؟ تو دیکھا اس ماں کا بچہ ہے جس ماں نے کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولا, زندگی میں جھوٹ نہیں بولا. وہ بھائیو مائے پاک دامن تھی, اپنے اولاد کو دین سکھاتی تھی, اپنے اولاد کو اللہ سے رہنا سکھاتی تھی. میرے بھائیو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, دنیا کے حالات اچھے نہیں ہیں, قیامت بالکل قریب آ چکی ہے, علامت قیامت دنیا میں کھل کھل کے آ رہی ہے. اس مدرسے کی قدر کرو, بہت بڑی نعمت ہے میرے بھائیو. ہمارے علماء اس کے بارے میں روتے ہیں, پورے عالم میں ایک مکتب کی شکلیں ہو رہی ہے. بیجاپور کے چھوٹے سے شہر میں اللہ نے ہمارا مدرسہ قائم کیا, آج 75 بچے ہیں. یہ 75 بچے وقت کے بہت بڑے ولی بن سکتے ہیں, وقت کے بہت بڑے مفتی بن سکتے ہیں, وقت کے بہت بڑے زندہ پروفیسر بن سکتے ہیں. اپنے اولادوں کو دنیا بھی سکھاؤ, اپنے اولادوں کو دین بھی سکھاؤ. دنیا ضرورت ہے, دین مقصد ہے. لیکن میرے بھائیو اپنے گھروں میں تعلیم کے حلقے زندہ کرو, اپنے گھروں میں قرآن کے حلقے زندہ کرو. غیر مسلم اسلام کی طرف آ رہے ہیں. ابھی ہم افریقہ جماعت تھے تنزانیہ میں, ہماری جماعت جب واپس آئی دارالسلام میں, ابھی ہمارا ایک گھنٹہ باقی تھا فلائٹ کے چلنے کا. وہاں آسٹریلیا کے گورے وہاں گھومنے آتے, گھومنے تو وہاں سب بیٹھ, لڑکیاں بھی تھے لڑکے بھی تھے, ان کے کپڑے بھی نہ تھے. ہم آر ساتھی تھے, ہم نے سوچا ان کے پاس جا کر اسلام کی بات کریں, یہ عیسائی لوگ ہیں بھائیو, لوگ اسلام کی طرف آنا چاہتے ہیں. ہم نے ان کے پاس جا کر بات کی, بات کی, وہ انگلش جانتے تھے, تو ہمارے ساتھ نے اس کا ترجمہ کیا, ان کے سامنے بات کی, اسلام سنایا. اسلام کتنا خوبصورت ترین مذہب ہے, اللہ کے نبی کی زندگی سنائی, پروفیٹ پیغمبر کون تھے, ان کے اخلاق کیسے تھے, ان کا کردار کیسے تھے, ان کا راتوں کا رونا کیسا تھا, ان کے دین کے بول کیسے تھے, ان کی تڑپ کیسی تھی. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, اللہ فرما نبی تیرے آنسو ہمیں دیکھے نہیں جاتے, نبی تیری تکلیف ہمیں دیکھی نہیں جاتی, نبی تیرا رونا ہمیں دیکھا نہیں جاتا. اللہ کے نبی کو کہہ رہا ہے قرآن میں, فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, نبی امت کے پیچھے تم کتنے روؤ گے, کتنے روؤ گے. میرے نبی کی ساری زندگی میرے بھائیو کوئی ماں اپنے بچے کے اتنے نہیں روئی. محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اپنے امت کے لیے روئے ہیں. آپ کا دنیا سے آخری وقت ہے جانے کا, آخری وقت ہے. اور بھائیو ملک الموت باہر کھڑا ہے, جبریل اللہ کے نبی کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں. ملک الموت نے دستک دی, جبریل نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملک الموت باہر کھڑا, اندر آنے کی اجازت مانگتا ہے. آپ نے کہا اندر بلاؤ. ملک الموت کا السلام علیکم ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آج تک میں نے کسی کو سلام نہیں کیا, یہ پہلا موقع ہے کہ میں آپ کو سلام کہتا ہوں. پھر کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے میرے اللہ نے بھیجا ہے میرے نبی کے پاس جا کر کہنا, اگر وہ چاہے تو ان کی روح قبضہ کرنا, اگر وہ نہ کہے تو ان کی روح قبضہ مت کرنا. میرے نبی نے فرمایا کہ ملک الموت اللہ کو جا کے پوچھ کے آؤ, میرے جانے کے بعد میری امت کا کیا ہوگا, میری امت کا کیا ہوگا. بھائیو اگر میرے نبی اگر یہ سوال نہ اٹھاتے, اگر یہ سوال نہ اٹھاتے, جبرائیل دوڑے دوڑے گئے اللہ کے پاس, اللہ نے کہا میرے نبی کو جا کر کہہ دو آپ کے جانے کے بعد آپ کی امت کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے. اگر یہ سوال نہ اٹھاتے میرے نبی, بھائیو میں اور آپ کب سے خنزیر بن جاتے, میں اور آپ کب سے درندے بن جاتے. ہم وہ گناہ کر رہے ہیں جو قوم نوح گناہ کرتی تھی, ہم وہ گناہ کر رہے ہیں جو قوم لوط گناہ کرتی تھی. ہماری منڈیاں گناہوں سے بھرے ہوئے ہیں, ہمارے دل گلا گٹر بن چکے ہیں, آنکھیں آوارہ ہو چکی ہے, کان گانے سننے کے عادی بن چکے ہیں, زبان جھوٹ بولنے کے عادی بن چکی ہے, ہمارا دل گناہوں کا عادی بن چکا ہے. کاش میرے نبی اگر یہ ہاتھ نہ اٹھاتے اور یہ جملہ نہ کہتے اللہ میرے جانے کے بعد میری امت کا کیا ہوگا, تو ہمارا کیا حال ہوگا. پھر کہا ملک الموت نے کہ اللہ کے نبی اللہ آسمانوں پر آپ کا انتظار کر رہا ہے, آسمانوں کے فرشتے آپ کی ملاقات کے منتظر ہے. آپ نے کہا الان قرۃ عینی, اب تو میری آنکھیں ٹھنڈک ہو گئی, میرے نبی دنیا سے رخصت ہو چکے, دنیا سے پردہ فرما چکے. وہ بڑا خطرناک حادثہ تھا, صحابہ فرماتے ہیں کہ میرے نبی نے فرمایا جب تمہارے گھروں میں حالات آ جاوے, میری زندگی سے جانے کا, دنیا سے پردہ فرمانے کا دن یاد رکھنا, تمہارے سارے حادثات ختم ہو جائیں گے. وہ خطرناک دن, صحابہ کرام بڑے پریشان تھے, مدینہ منورہ میں اندھیرا ہے,
میرے آقا دنیا سے آ چکے ہیں, آقا دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں اور مدینے میں اندھیرا تھا. حضرت عمر نے فرمایا کہ ارے عائشہ کی رات کو ڈراؤ, مدینہ منورہ میں اندھیرا ہے, لوگ ٹکرا رہے ہیں. عائشہ کی چیخ نکل گئی کہ عمر میں چراغ کہاں سے لاؤں, میرے نبی گھر میں چراغ کبھی زندگی میں جلا نہیں ہے, جب گھر میں کبھی تیل ہوتا تیل آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بھوک کے مارے تیل کو پی جایا کرتے تھے. بھائی جب آپ کو قبر میں اتارا گیا جنت, آپ کو جب قبر شریف میں اتارا گیا صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو قبر میں اتارنے والے صحابہ جو عباس تھے, عباس کے بیٹے قسم تھے, حضرت علی مرتضیٰ تھے. حضرت قسم فرماتے ہیں جب ہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو جب قبر شریف میں اتارا آپ کے روضہ شریفہ میں, میرے دل میں خیال آیا کہ میں آ کے چہرے انور کی زیارت کر لوں. جیسے میں نے کفن کا کپڑا ہٹایا میرے نبی کے لب مبارک ہل رہے تھے اور آپ یوں کہہ رہے تھے, اللہم اغفر لی امتی, اللہم اغفر لی امتی, اللہم اغفر لی امتی. اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے, اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے, اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے. یہ پورا مجمع عاشقین رسول کا مجمع بیٹھا ہوا ہے, نبی سے محبت کرنے والا مجمع بیٹھا ہوا ہے. میرے ورا کی زندگی میں نبی کے اخلاق کتنے ہیں, نبی کے طریقے کتنے ہیں, میرے آقا کی سنتیں کتنی ہیں. میرے بھائیو اس نبی کو کبھی بھول مت جانا, رگ رگ میں نبی کی محبت ہونی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم خوب روئے تو افریقہ کے ایئرپورٹ پر ہم ان لوگوں سے تھوڑی سی بات کی, ان کے سامنے سارے کے سارے گورے, 53 لوگ تھے, 53 8 عورتیں تھیں, 9 عورتیں باقی سب مرد تھے. انہوں نے کہا ہم اسلام میں داخل ہونا چاہتے ہیں, 5 منٹ صرف بات کی ہے اور ان کی آنکھوں میں در در آنسو چالو ہو گئے. عورتیں ہمارے پاس آ کر کہا ہم تو ہمارے پاس تو کپڑا نہیں, کپڑا نہیں, ہمیں دوپٹہ دو, دوپٹہ. ہم اپنی آنکھوں کو جھکانا چاہتے ہیں, آج تک ہم غلط چہرے کسی کو نہیں بتائیں گے. ہمارا پورا سامان چلا جا چکا تھا لگیج میں, ہمارے سروں پر صرف یہ رومال تھے. 8 رومال ہم نے 8 لڑکیوں کو دے دیے, ایک لڑکی کو رومال نہیں ملا تو یوں کر کے سر پکڑ کے رو رہی تھی, میں اسلام میں داخل ہو چکی ہوں, میں نبی کی غلام بن چکی ہوں, میرے سر کو کون دے سکتا ہے. بھائی لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں. میرے جوانوں, میرے بھائیوں, اس مقتب کو دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی ہے. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, اس سے آپ لوگ ارادہ کروں انشاءاللہ اب اپنی زندگی کو اللہ تبارک و تعالیٰ مرضیات کے مطابق گزاریں گے اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقے اپنی زندگی میں لائیں گے. خود بھی نمازی بنو, اپنے بچوں کو نمازی بناؤ, اپنی عورتوں کو نمازی بناؤ, ہماری مسکرات پردے کے ساتھ زندگی گزارے, اپنی شادیوں کو سادہ بناؤ, بچوں کی بہترین تربیت کرو اور بچوں کی گہرادری مت کرو. شادی کی وجہ میں بچوں کی چھٹی مت کرو. مدرسے ہمارے بچے پڑھتے, میرے بھائی ہمیں پتہ نہیں ہماری آخرت بندگی ہے. میرے نبی نے فرمایا جیسی زندگی گزارو گے ویسی موت آوے گی, جیسی موت آوے گی ویسے قبر سے اٹھائے جاؤ گے. بھائیو موت تو اچانک آتی ہے, اٹھتی جوانی مت دیکھو, اٹھتے جنازے دیکھو, شادی کی بارات مت دیکھو, موت کے ماتم دیکھو. موت ہمارے گھر پر بھی آنے والی ہے. کتنے جوان دنیا سے کٹ گئے, کتنے جوان قبروں کے حوالے ہو گئے, اپنے اولادوں کو دیندار نہیں بنایا, اپنے بچوں کو پڑھنے نہیں بھیجا, کوئی ہمیں یاد نہیں کرے گا. میرے بھائیو ہم کتنے اپنے ماں باپ کو یاد کرتے ہیں, ہمیں کوئی یاد کرنے والا نہیں ہے. کبھی رات کے اندھیرے میں سوچو قبر کی تنہائی کو, میری بھی موت آنے والی ہے, ایک دن میرے گھر پر بھی اعلان ہونے والا ہے. وہ لگا انتقال ہو چکا, بچے کہتے ابا ابا, ارے ابا دنیا سے جا چکے ہیں. اس دکان کے پاس میرا جنازہ گزرتا ہے, جو دکان کبھی نماز کے وقت بند نہیں ہوئی, جو دکان کبھی نماز کے وقت بند نہیں ہوئی, اس دکان کے آگے سے میرا جنازہ گزرے گا. بھائیو موت کا جھٹکا ہر ایک گھر پر آنے والا ہے. صبح میں جانے والا رات کو واپس آتا نہیں ہے, رات کو سونے والا صبح میں اٹھتا نہیں ہے, پر موت تو ہر ایک گھر پر آنے والی ہے. یہی تجھ کو دن ہے, رہو سب سے اعلیٰ, ہو زینت نرالی, ہو فیشن نرالا, جیا کرتا کہ یوں ہی کیا مرنے والا, تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا, تجھے پہلے بچپن میں برسوں کھلایا, جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا, بڑھاپے نے پھر آنکھیں کیا کیا ستایا, اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جاگے تماشا نہیں ہے. بھائی دنیا ختم ہونے والی ہے اور میری اور آپ کی بھی موت آنے والی ہے, اسے میرے بھائیوں آج سے ارادہ کر کے جاؤ ہم اپنی زندگی میں اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا ایک ایک طریقہ اپنی زندگی میں لائیں گے,
भाई मुहम्मदी बनो मुहम्मदी। पुलिस वाला ऊपर से नीचे तक पुलिस होता है, पुलिस ऊपर से लेकर नीचे तक, ऊपर से लेकर नीचे तक हम मुहम्मदी बने। ये कौन जा रहा है? नबी का गुलाम जा रहा है। ये कौन जा रहे? नबी का आशिक जा रहा है। और भाई वलियों से मोहब्बत करो, वलियों से मोहब्बत करो। जो वली से मोहब्बत नहीं करता वो मोमिन नहीं हो सकता। मेरे नबी ने फरमाया मन आदारी वलियन फकद आदंतुहु बिलहर्बी, जो किसी मेरी वली के साथ दुश्मनी करता है अल्लाह उसके सामने जंग का ऐलान करता है। अल्लाह के वलियों से मोहब्बत करो, अल्लाह के वलियों की जिंदगियां पढ़ो। वो वली कैसे बने? हम भी वली बनने की कोशिश करें। अपने बच्चों को नेक बनाओ। ये छोटे छोटे मासूम बच्चे आज बच्चे हैं, कल बड़े बन सकते हैं। आज छोटे से बच्चे हैं, कल वक्त के बुजुर्ग बन सकते हैं। जुनैद बगदादी भी छोटे थे, इमाम बुखारी भी छोटे थे, अब्दुल कादिर जिलानी भी छोटे थे। भाई मेरे दिमाग में बड़े बड़े वाकियात बुजुर्गों के आए थे, चूंकि 12 बज चुके हैं। भाई हमें फजर की नमाज भी पढ़नी है मेरे भाइयों। बयान का मकसद ये नहीं होता हम लोगों को रात को सुला देवे, हम सब के सब फजर की नमाज पढ़ने उठे। भाई रातों कभी तहज्जुद भी उठा करो, कभी तहज्जुद के लिए उठा करो, कभी तहज्जुद उठा करो। भाई जब दिल में नबी की मोहब्बत आवेगी ना तो रात में रजाई अच्छी नहीं लगेगी। रात की तरह में नौजवान उठेगा, नमाज पढ़ेगा, अल्लाह से मुलाजात करेगा, ये अल्लाह मैं तो गुनहगार हूँ, अल्लाह मैं तो गुनहगार हूँ, अल्लाह तो मुझे माफ़ फरमा दे। भाई इज्जत सिर्फ दीन से मिलेगी और बेजली से हमारी जिल्लत आवेगी। इससे भाई इरादा करो इंशाल्लाह। और हमारी मदरसा जो मकतब चल रहा है, आज हमारा जलसा हुआ, अल्लाह हमें उसका इनाम तो अल्लाह पाक आखिरत में देगा इंशाल्लाह। अब सारे के सारे हमारे मदरसे के बच्चों की कामयाब अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन एक अव्वल नंबर पर बच्चा आता है, नंबर दो पर आता है, नंबर तीन पर आता है। ए भाइयों हम कभी नाराज ना होवे कि हमारे बच्चे नंबर क्यों नहीं लाए। असल तो इम्तिहान अल्लाह तबारक व तआला की जात आखिरत में देगी। हमारे सारे के सारे बच्चे पास है, सारे बच्चे अभी उनके सामने इनाम आवेगा। हम अल्लाह का शुक्र अदा करें कि छोटा सा इनाम देकर हमारे बच्चे खुश होते हैं, कल कयामत में अल्लाह का कितना बड़ा इनाम देगा उसका हम कभी तसव्वुर नहीं कर सकते। अल्लाह हम तमाम को बड़े आलम करने की तौफीक अता फरमाए।